बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राशिद यकूब खान। आप देख रहे हैं एक्सप्लोर कश्मीर। आज बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर में ज़राअत और टूरिज़म का कितना चोली दामन का साथ है, और फल फ्रूट पे अगर काम किया जाए तो आज़ाद कश्मीर के ओसन में कितना इजाफ़ा हो सकता है। दरख्तों की कटाई को रोकने के लिए क्या इक़दाम आने चाहिए। आज हमारे पैनल में मौजूद हैं मियाँ इखलाक रसूल साहब, वादी नीलम से इनका ताल्लुक़ है। इनसे बात करेंगे और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सरदार तारक साहब, आपका पुंछ डिवीज़न से ताल्लुक़ है, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं शहादत रशीद साहब, ये सहाफ़ी हैं, से भी बात करेंगे। मियाँ साहब, क्या कहेंगे कि आज़ाद कश्मीर में टूरिज़म की तो बात होती है, लेकिन मैं जो देखने में आता है कि फल फ्रूट बिल्कुल नहीं है। लोग मायूस होते हैं। आज़ाद कश्मीर में जो जाने का कंसेप्ट होता है लोगों का कि हम जाएंगे, कश्मीर का जो वैसे वो एक ओसन है वो दरख्तों की वजह से जाना जाता है, तो कितना काम करने की ज़रूरत है। जो हमारी नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनकी जितनी मकदार और जितनी तादाद आज़ाद कश्मीर में पाई जाती है, और ख़ास तौर पे डिस्ट्रिक्ट नीलम के अंदर, डिस्ट्रिक्ट रावलाकोट के अंदर, डिस्ट्रिक्ट झेलम वैली के अंदर जो इलाके सेंटर और नॉर्थ के ऊपर आबाद हैं उनमें तो उसका तो कोई सान ही नहीं है। मसलन मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दे देता हूँ कि गुज़श्ता से पेवस्ता साल और गुज़श्ता साल, इन 2 सालों में सिर्फ वादी नीलम से 1 अरब रुपये से ज़्यादा का अखरोट लाया गया है। तो जो टूरिज़म और एग्रीकल्चर की है, बेसिकली आपने आज इस मौजू को रखा और उस पर हमें दावत दी। एग्रो टूरिज़म जो है बुनियादी तौर पर ये चोली दामन का साथ है, और इस वक्त हमारे पड़ोस में गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जितना नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट को यूटिलाइज़ किया गया और उससे उस मईशत को कितना सहारा मिला, ये आप तमाम लोगों के सामने है। और उसमें हम ये देख सकते हैं कि उनकी पर कैपिटा इनकम इस वक्त अगर आप कैलकुलेट करें और अशारियात को देखें तो आपको सिंगापुर के लगभग दिखाई दे रही है सिर्फ जीबी के अंदर, जो कि बाकी साउथ ईस्ट एशिया के और किसी एरिया की नहीं है। अब जो आपका टूरिज़म है और जो आपकी नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट है, जो आपकी एग्रो इंटरवेंशंस हैं, इन सब का चूल्हे दामन का साथ तब बनता है कि यहाँ आपके पास जो कम्युनिकेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर है जब वो बेहतर हो जाएगा, और फिर आपके पास नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट के लिए बाज़ाब्ता मनसूबाबंदी और प्लानिंग होगी, फिर उसके तहत आप इसको मार्केटिंग, ब्रांडिंग और लोगों को इसकी तरफ उभारने की कोशिश करेंगे, तो आपके ये तमाम पोटेंशियल जो है, नेचुरल पोटेंशियल, वो न सिर्फ आपकी माइशत को बढ़ावा देंगे बल्कि आपके लिए एक बेहतरीन टूरिज़म का एक ऐसा आइडिया पेश करेंगे जिसमें आप टूरिज़म के साथ साथ अपने कारोबार को, ये नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट के कारोबार को भी बढ़ावा दे सकते हैं। तो इस ज़मन में नीलम वैली के अंदर आपके पास मैं नीलम वैली की बात इसलिए लाजमन कर रहा हूँ कि चूँकि मैं नेटिव हूँ वहाँ का, आपका अखरोट, आपका सेब, आपकी नाशपाती, आपकी खुबानी, आपका चेरी, ये वो किस्में हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह बहुतात में पाई जाती हैं। लेकिन बदनसीबी क्या है कि हमारा सेब जो है वो अक्सर औकात दरख्तों के नीचे पड़े होते हैं और उनको गायें भैंसें खाती हैं, जबकि आप अपने पड़ोस से ये सबक सीख लें कि मैं AKRSP को, आगा खान रूरल स्पोर्ट्स प्रोग्राम को इस लिहाज से हर लम्हे दायमन उनकी तारीफ में रहता हूँ कि उन्होंने जीबी के अंदर इस थ्योरी को, इस आइडिया को बहुत बेहतरीन तरीके से बढ़ोतरी की और लोगों को वो जो रिसोर्सेज थे वो मुहैया किए, जिसकी बिना पर उनका कोई भी जो फल है, जो उनके फ्रूट्स हैं, वो उसको ना सिर्फ ताज़ा भी मतलब फ़रोख्त करते हैं, उसको बेचते हैं मार्केट के अंदर, बल्कि उसको खुश्क करके ड्राई फ्रूट के माद में भी बेचते हैं। तो वहाँ पे फल फ्रूट के ज़ाया होने का कोई नुकसान मतलब एहतमाल नहीं होता। और दूसरा ये है कि वहाँ पे एक्सेस मौजूद है, आपकी रोड कम्युनिकेशंस ठीक हैं, आपकी इस्लामाबाद की मार्केट में, आपकी रावलपिंडी की मार्केट में ऐसा कुछ सबसे ज़्यादा जो आपका ड्राई फ्रूट है वो वहाँ से आ रहा है कोयटा और स्वात के बाद, और उसके अलावा आपका जो फ्रेश फ्रूट है, आपका चेरी वहाँ से आता है, आपकी अंजीर वहाँ से आती है, ये तमाम चीज़ें जो हैं फ्रेश मार्केट में पहुँचती हैं। तारक साहब, मैं आपकी तरफ बढ़ूँगा। क्या कहेंगे कि कश्मीर का कंसेप्ट लेके जाने वालों को जब वो एंट्री पॉइंट पे जाते हैं तो दोनों अतराफ खाली खाली जगह नज़र आती हैं, बंजर ज़मीनें नज़र आती हैं, कितना ज़रूरी है कि फ्रूट्स पे काम किया जाए,
پھلدار پودے لگائے جائیں سڑکوں کے دونوں اطراف تو اس حسن میں کتنا مزید اضافہ ہو سکتا ہے اور سیاحوں کو وہ فروٹ وہاں مل بھی سکتا ہے کھانے کی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہر آدمی اپنا حصہ ڈالے تو آزاد کشمیر ٹورزم کے حوالے سے، آپ کے آرگینک فوڈ کے حوالے سے اس خطے میں سب سے زیادہ پیداواری ملک کہلا سکتا ہے. میں آپ کی وسادت سے ارباب اختیار کو یہ میسج دیتا ہوں کہ ہم سوئٹزرلینڈ سے کم نہیں ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو وہ محنت کرنی پڑے گی، اس کے لیے آپ کو وہ ایمانداری برتنی پڑے گی. آزاد کشمیر کے حوالے سے آپ نے کہا انٹری پوائنٹس کے اوپر ہونا تو یہ چاہیے کہ روڈ انفراسٹرکچر ٹھیک ہے، ہمارا کمیاں کوتاہیاں کسی جگہ ہوں گی وہ دور ہو جائیں گی. ہونا تو یہ چاہیے کہ جب بھی آزاد کشمیر کی بارڈر کو ٹچ کرے تو فیل ہو ٹورسٹ کو کہ میں اب کسی ایسے خطے میں آیا ہوں کہ جہاں پہ جنت نظیر کا کانسیپٹ لے کے آیا ہوں. لیکن ہمارے ہاں ترجیح دی جاتی ہے ونڈ بورڈ کی، ہمارے ہاں ترجیح دی جاتی ہے کوئی بس چھوٹا موٹا ریسٹورنٹ ہو، تو جس کی وجہ سے ٹورزم ترقی اس لیے نہیں کر رہی ہے سر. اور ہمارا جو فروٹ ہے وہ پاکستان کی منڈیوں میں اس وجہ سے نہیں پہنچ رہا کہ ہماری فیکٹریاں نہیں ہیں وہاں پہ، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا گیا کہ یہاں پہ فیکٹری لگاؤ، آپ کو گورنمنٹ آزاد کشمیر یہ فیسیلیٹی دے گی. میری تجویز آپ کی وسادت سے گورنمنٹ آزاد کشمیر کو اس کو یا آنے والی جو بھی گورنمنٹس ہیں کہ آپ جب تک برانڈڈ ہوٹل نہیں لے کے جائیں گے وہاں پہ، ان کے ساتھ اب گلگت کیوں ترقی کر رہا ہے؟ اس لیے کہ وہاں سیرینا ہوٹلز کے جال بچھے ہوئے، 5 سیرینا ہوٹل ہے گلگت میں اور ہمارے آزاد کشمیر میں 1 PC ہے. جب تک آپ کا بڑے ہوٹل نہیں، جو ٹورسٹ جائے گا تو کہاں وہ ٹورسٹ کا جو گھومنے آتا ہے اس کا سٹینڈرڈ ہائی ہوتا ہے، اس کو وہ فیسلٹیز دینی پڑیں گی. اس کے ساتھ اگر آزاد حکومت اسی جن کو لیز پہ جگہ دے، 50 کنال 30 کنال جگہ فارمنگ کے لیے دے اور وہ اس کا رزلٹ لے واپس، کہ آپ نے ہر سال چیک کرنا ہے کہ آپ گورنمنٹ چیک کرے کہ اس نے کتنے درخت لگائے، یہاں سے کتنا فروٹ پیدا کیا، اس پروگرس کے اوپر اس کو فیسیلیٹیٹ ہونا چاہیے. تو میرے خیال میں یہ بہت ضروری ہے، آزاد کشمیر میں بہت پوٹینشیل ہے. ساجد بھائی، آپ نے بھی وادی نیلم کا وزٹ کیا ہے، کیا کمی کوتاہیاں آپ نے دیکھی ہیں اور کیا ہونا چاہیے؟ آپ کی تجاویز کیا ہوں گی؟ درختوں کی وجہ سے حسن ہے، لیکن اگر پھلدار درختوں پہ کام کیا جائے تو آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ حسن کے ساتھ ساتھ لوگوں کو تازہ فروٹ بھی ملے گا؟ وادی نیلم کا میں نے تقریباً 4 سے 5 مہینے پہلے جو ہے میں نے وزٹ کیا ہے، اور اس کے اندر جو کمی اور کوتاہی کا بھی میں آپ کو بتاؤں گا. پہلی بات تو یہ کہ میں اچھائی یہ بیان کرنا چاہوں گا کہ آپ کی ٹورسٹ پولیس جو ہے بہت زیادہ ایکٹیو ہے، کیونکہ میری وہاں پہ جانے کے بعد میں تقریباً 15 سے 20 دن رہا ہوں وادی نیلم. میں نے وہاں مظفر آباد سے شروع ہوا تھا اور اڑن کیل تک میں گیا ہوں اور ہر جگہ سٹے کیا. آپ کا اڑن کیل ہے ایک، اس کے بعد 8 مقام آئی تھنک ہے، ایک جگہ آتی ہے رتی گلی، پھر آپ کی کیرن ویلی، ان مختلف جگہوں پہ گیا. تو ٹورسٹ پولیس آپ کی مجھے بہت زیادہ ایکٹیو لگی، جس کا مجھے جان کے بہت زیادہ خوشی ہوئی. باقی آپ نے یہ بات کی کہ کمی بیشی، دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ کوئی بھی ٹورسٹ جو ہوتا ہے، آپ اگر تو کشمیر کی اگر بات کریں تو میرے خیال میں جو ٹورسٹ ہیں ہمارے ہاں لوکل لوگ زیادہ جاتے ہیں، کہ باہر کے جو ہوتے ہیں دوسرے کنٹریز سے جو لوگ وہ بہت کم ہے، لوکل کمیونٹی بہت زیادہ کشمیر کی طرف جاتی ہے. آپ جب اڑن کیل کی طرف چلے جائیں، اڑن کیل بڑا خوبصورت علاقہ ہے، اگر تو آپ تو وہیں کے ہیں، جب ہائیکنگ کر کے آپ جاتے ہیں اس علاقے کے بارے میں نے بہت سنا ہوا تھا کہ اوپر جائیں گے اور ایک وادی ہوگی بڑی خوبصورت سی. تو میں جب وہاں پہ پہنچا ہوں تو سب سے پہلے جو ایک ہوتا ہے نا کہ آپ جو چیز دیکھتے ہیں اس سے اٹریکشن پیدا ہوتی ہے، مجھے وہ نہیں ہوئی. اس کی وجہ یہ تھی پہنچتے ساتھ ہی ہر طرف مجھے ہوٹل ہی ہوٹل نظر آئے، وہ ایک جو وادی کی خوبصورتی تھی وہ ختم ہو گئی. اور اس بارے میں پھر میں نے وہاں پہ ڈسکشن بھی کی کہ وہاں پہ اس وقت دور کے آئی تھنک کور کمانڈر آئے ہوئے تھے رات کو، ان کے ساتھ بھی بات چیت ہوئی اس بارے میں، اور وہاں کے جو ہے آپ کے پٹواری اور جتنے تحصیلدار بھی آ گئے تھے، تو ان کے ساتھ بھی ساری بات چیت ہوئی. کہ میں نے ان سے پوچھا یہ آخر کیوں ہو رہا ہے، تو وہ اس کی وجہ انہوں نے یہ بیان کی کہ اصل میں جتنے اب وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں وہ اپنی زمینیں بیچ رہے ہیں، زمینیں بیچ کے وہاں پہ ہوٹل تعمیر ہو رہے ہیں اور آہستہ آہستہ وہ پہاڑوں کی طرف آگے جاتے جا رہے ہیں،
جس کی وجہ سے وہ خوبصورتی وہاں پہ ختم ہو رہی ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ وہاں پہ اس طرح تعمیرات کو روکا جائے اور اس خوبصورتی کو ختم نہ کیا جائے. دوسری بات کہ جو بھی ٹورسٹ جاتا ہے وہ یہ اس کو وہاں کے ریٹس کا پتہ نہیں ہوتا ہے. آپ کو وہاں پہ پرائس کنٹرول جو ریٹس ہیں نا اس پہ بہت زیادہ کنٹرول کرنا چاہیے. اس میں بھی ٹورسٹ پولیس بہت ایکٹیو ہے کیونکہ وہاں پہ کچھ ایسی چیزیں ہوئیں میرے ساتھ بھی. تو میں نے وہاں پہ کمپلین کی ان کو کہ میرے ساتھ یہ چیز واقعہ ہوا ہے, اور اسی وقت وہ لوگ آئے اور انہوں نے ایکشن لیا وہاں پہ. لیکن اگر تو وہاں پہ بھی, اور میں نے وہاں پہ یہ کہا ان لوگوں کو کہ یہاں پہ لوگ گھومنے کے لیے آ رہے ہیں, تفریح کے لیے آ رہے ہیں, اس علاقے کو بھی آپ مری یا باقی علاقے جیسا نہ بنائیں کہ لوگ وہاں سے تنگ آ جائیں. تو سب سے زیادہ ایک تو یہ ہے کہ آپ کو وہاں پہ جو پرائس کنٹرول ہے اس پہ غور کرنا چاہیے, اور درختوں کی کٹائی کو ختم کر دینا چاہیے. آپ کہیں پہ بھی چلے جائیں, میں رتی گلی کی طرف جب گیا ہوں تو راستے میں مجھے درخت کٹے ہوئے, بہت سے درخت کٹے ہوئے ملے. تو میں نے وہاں سے, جو میں جیپ کے ڈرائیور تھے, میں نے ان سے پوچھا کہ یہ آخر یہ کیا ماجرا ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہاں پہ یہ سمگلنگ بہت زیادہ ہے, لکڑی کی سمگلنگ ہوتی ہے. تو کیا ان چیزوں کو کنٹرول کر کے کشمیر جو ہے, ایک واقعی کہا جاتا ہے جنت نظیر وادی ہے, اور واقعی ہے, لیکن میں جو سمجھتا ہوں کہ ہماری جو سیاسی قیادت ہے اس جنت نظیر وادی کو ختم کر رہی ہے. وہاں پہ بزنس کے نام پہ تعمیرات ہوتی جا رہی ہیں, اور پھر ایک وقت یہ آئے گا کہ آپ کو نظر آئے گا پہاڑ جو ہیں وہ ختم ہو گئے ہوں گے, ایک میدانی علاقہ ہوگا جہاں پہ صرف ہوٹل ہی ہوں گے. میاں صاحب, جو نشاندہی سعادت بھائی نے کی ہے کہ دیکھیں نیچر سے اگر چھیڑا جائے گا تو پھر حسن برباد ہوگا, جب حسن برباد ہوگا تو پھر کشمیر دیکھنے کون جائے گا. گزارش یہ ہے کہ لکڑ کو بحیثیت کاروبار ڈوگرا دور سے استعمال کیا جا رہا ہے. اس وقت بھی اتنی تمام تر تباہی کے باوجود اس وقت بھی آپ کے کل جنگلات کا, آزاد کشمیر کے اندر پایا جانے والا ٹوٹل سٹینڈنگ والیوم فارسٹ جو ہے اس کا 65% جو ہے وہ صرف نیلم میں پایا جاتا ہے, صرف نیلم میں. تو اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک ایسا وقت آ گیا آپ کے اس پروگرام کے توسط سے, میرا اللہ کرے میری آواز جو حکمران ہیں اور مقتدر ہیں ان تک یہ پہنچ سکے. میں وزیر اعظم آزاد کشمیر, وزیر اعظم پاکستان اور وہ تمام حلقہ جو مطلب ہے ان چیزوں کو ایڈریس کر سکتے ہیں, میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ آزاد کشمیر میں اگر نہیں ہو سکتا تو نیلم ویلی کے اندر راہ خدا جنگل کی کٹنگ پہ پابندی لگا دی جائے, ہر نو کی, چاہے اس کے اندر وہ جنگلات والوں کا ایک کلیہ ہے کہ جی 3D سیریز کے تحت ہم جو جنگل کاٹتے ہیں, 3D سیریز ہے ڈیڈ, ڈرائیڈ اینڈ ڈیزیزڈ, تو وہ بھی اگر مطلب ہے ڈیڈ, ڈرائیڈ اینڈ ڈیزیز سپیشیز جو بھی ہے نا, جو والیوم ہے اس کو بھی ادھر ہی پڑا رہنا دیا جائے, اس کو بھی نہ کاٹا جائے. اسی ضمن میں ایک دو باتیں اور بھی کرنا چاہوں گا. جو نیچرل ریسورس مینجمنٹ کی بات آپ نے کی تھی, ہماری اس ضمن میں بھی یہ گزارش ہے حکومت آزاد کشمیر سے کہ وہاں پہ ایک ادارہ ہے نیلم ڈیولپمنٹ بورڈ, جو اللہ مغفرت فرمائے میرے والد صاحب مرحوم نے اپنے دور اقتدار میں اس کو بنایا تھا, اور اس کی جو بنیادی وجہ تھی اس کے کھڑا کرنے کی وہ یہی تھی کہ جتنے ریسورسز ہیں نیلم ویلی کے اندر ان کو بہتر طریقے سے مینٹین کیا جا سکے. تو میری اسی پروگرام کے توسط سے جناب وزیر اعظم آزاد کشمیر سے درخواست ہے کہ نیلم ڈیولپمنٹ بورڈ کو کسی انتہائی سنجیدہ بندے کے حوالے کیا جائے تاکہ وہ جنگل کی کٹائی کے روکنے میں بھی, اور جو سعادت صاحب نے ابھی کہا کہ ہم پرائسز کے حوالے سے اس ٹورزم کے لیے ریگولیٹری بنانے کے حساب سے بھی اپنا کردار ادا کر سکیں. طارق صاحب, جو میاں صاحب بات کر رہے ہیں درختوں کی کٹائی کے حوالے سے, اگر نیلم اور لیپا کی بات کی جائے تو وہاں ایندھن کے طور پہ لکڑی ضرورت بھی ہے. متبادل آپ کے پاس پن بجلی منصوبے ہیں, اس کے ذریعے تو مفت بجلی ان کو پرووائڈ کی جا سکتی ہے, اور لکڑی کے حوالے سے بالکل روک تھام کی جا سکتی ہے کٹاؤ کے حوالے سے. اور پھر جو قانون ہے جنگل کا اس کو اگر پورے طریقے سے امپلیمنٹ کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ درخت کی طرف تو کوئی دیکھے بھی نہ. راشد صاحب, میاں صاحب نے بہت اچھی بات کی ہے کہ ہر قسم کی کٹائی کے اوپر پابندی ہونی چاہیے. یہ اب دنیا اتنی آگے نکل چکی ہے کہ ہم نے دیار کا درخت کاٹ کے ہی اس کے بالے بنا کے گھر نہیں بنانا, ہمارے پاس بڑے آپشنز موجود ہیں. اور اگر اسی طرح اگر ہم کٹائی کے اوپر, جنگل کی کٹائی کے اوپر, درختوں کی کٹائی کے اوپر سر پابندی لگا لیں, ہمارا فروٹ بھی وافر مقدار میں آ جائے گا, ہماری خوبصورتی, ہمارا آکسیجن, ہماری ٹورزم بہت پرموٹ ہوگی. تو جب تک اس کے اوپر پابندی نہیں لگتی ہے سر, یہ میں تو اس کو آسان لفظوں میں سر یہی کہوں گا کہ ہمارے پاس اللہ نے بہت نعمتیں دی ہیں اور ہم بے قدرے لوگ ہیں. اور اگر ہم نے اسی طرح سے قدر نہ کی ان پہاڑوں کی, ان درختوں کی جو آزاد کشمیر میں ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم بھی پھر ریگستانوں کی طرح پہاڑوں پہ ہوں گے.
इसके लिए बहुत सिंसियर लोगों की टीम चाहिए सर। इसमें सियासी अमल दखल नहीं होना चाहिए। ये अलग बात है कि टूरिस्ट पुलिस जो है ना वो मुस्लिम लीग नून के दौर में बनी है और उस दौर में उससे वो अच्छा मैसेज गया है, लेकिन उसके बावजूद मैं ये कहता हूँ कि जंगल की कटाई में ये जो महकमे वाले, महकमा ज़राअत हो गया, जंगलात वाले, यकीन करें यही सबसे बड़े चोर हैं। मैं आप ये अपने 500 रुपए के लिए सर, जो 40-50 साल से दरख्त जवान हो गया वो 500,000 रुपए के लिए दरख्त बेच देते हैं। तो जिसकी वजह से जब तक ऐसा होना चाहिए कि इनकी काउंटिंग होनी चाहिए कि हमारा दरख्त कौन सा किस एज में, उसकी क्वांटिटी किस एरिया में कितनी है, और हर साल उसके फॉरेस्टर से, उसके डीएफओ से पूछा जाए, एग्रीकल्चर वालों से पूछा जाए ये लैंड खाली थी, इसके ऊपर आपने कितने पौधे लगाए और उसमें जो हरे भरे कितने हैं और आपकी नायली कितनी है। जब तक ये नहीं होगा सर, आई एम सॉरी। साद भाई, जो आज़ाद कश्मीर के लोग हैं उनसे अपील क्या होगी, क्या मैसेज देंगे उनको कि लोग यहाँ से जाते हैं तो ऑर्गेनिक फूड की तरफ उनका रुझान होता है कि कश्मीर में ऑर्गेनिक फूड हमें मिले, वो ग़िज़ाएँ मिलें। अगर नीलम में जाके या किसी और दूर दराज इलाके में आज़ाद कश्मीर के सियाती मकाम पे जाके ही शेवर का मुर्गा ही इस्तेमाल करना है, यहाँ से कोल्ड ड्रिंक साथ लेके जानी है, तो फिर फ़ायदा क्या हुआ वहाँ जाने का। आप कोई ऐसा मैसेज दें ताकि आज़ाद कश्मीर के उन लोगों के दिलों में कोई बात असर कर जाए। जी बिल्कुल, आपने सही बात की है कि यहाँ से जाके अगर हम वहाँ पे जो है ये कोल्ड ड्रिंक्स लेके जाएं साथ और शेवर मुर्गी इसी का गोश्त खाना है तो फिर सेहत तो बर्बाद होनी है। तो वहाँ पे जाके अगर, तो मैं यही कहूँगा कि आज़ाद कश्मीर के जो लोग हैं, एक तो सबसे ज़्यादा अगर तो उनके पास लैंड बहुत है, वो वहाँ पे खुद दरख्त उगाएं, वहाँ पे फ्रूट पैदा करें। देखिए इससे उनका कारोबार भी आगे चल सकता है, कारोबारी तौर पे भी स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं, और दूसरी बात ये खूबसूरती में भी इजाफा हो सकता है। भाई जो है उन्होंने बात की जंगल की कटाई का, और उन्होंने कहा कि महकमा जंगलात, देखें कोई भी जहाँ पे भी क्राइम होना, मैं सिर्फ वहाँ पे ये नहीं समझता हूँ कि सिर्फ एक महकमा इन्वॉल्व होगा, नीचे से लेके ऊपर तक सब लोग इन्वॉल्व होते हैं। आपका वहाँ पे अगर तो डिप्टी कमिश्नर्स हैं, असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, इसके अलावा आपके तहसीलदार, पटवारी, इवन कि आपके उस इलाके के जो नुमाइंदगान हैं वो भी इसमें इन्वॉल्व होते हैं। हर बंदे को उनका एक भत्ता जाता है। आप ये किस तरह हो सकता है कि जंगल से लकड़ी काट के एक ट्रक में लोड होके वो जा रही है और उसी रोड से जा रही है जहाँ पे महकमा जंगलात के भी लोग हैं, आगे पुलिस भी है, सब है, वो किस तरीके से जा रही है? क्योंकि सब लोगों को पैसा दिया जा रहा है तो वो जा रही है, उसके बगैर वो नहीं जा सकती है। आप जब इस तरह के काम करेंगे तो वो सबसे ज़्यादा नुकसान किसका है? कश्मीर के लोगों का ही है। हम जो कम्युनिटी है हमारी, या आपकी जो कश्मीर की कम्युनिटी है, लोग हैं, ये इन लोगों को खुद भी चाहिए कि इन चीज़ों पे नज़र रखें। थोड़े पैसों की खातिर अपने मुल्क को बर्बाद ना करें, अपनी जगह को, रियासत को बर्बाद ना करें। और आपने कहा चेक एंड बैलेंस, असल में मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि जब इस तरह के काम होते हैं, चोरी होती है, तो उसको कवर करने के लिए कि जी के यहाँ पे जंगलात थे ही नहीं, आपको पता है आग लगा दी जाती है, दरख्तों को आग लगा देते हैं कि जी जंगल में आग लग गई थी और दरख्त ख़त्म हो गए। तो ये भी वाक़यात बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इन चीज़ों को वहाँ के आज़ाद कश्मीर के जो लोग हैं वो खुद देखें और वो इन चीज़ों, इस तरह के लोगों को सामने लेके आएँ जो उनकी खूबसूरती को बर्बाद कर रहे हैं। तो मेरा यही मैसेज है उनके लिए कि, और बाकी हम लोग जब वहाँ पे जाते हैं तो हम उनके मेहमान होते हैं, खूबसूरती होगी तो हम आएंगे, नहीं तो हम फिर और किसी तरफ आखिर आहिस्ता आहिस्ता जब वो भी जगह बिल्कुल बंजर हो जाएगी तो लोग किसी और तरफ रुख करना शुरू कर देंगे। इसलिए वो लोग अपनी खूबसूरती का खुद ख्याल रखें। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, और कश्मीर के हुस्न को बचाने के लिए ज़रूरी है कि आज़ाद कश्मीर में ज़राअत पे तवज्जो दी जाए, आज़ाद कश्मीर में दरख्तों की कटाई को रोकने के लिए इक़दामात किए जाएँ। इसी के साथ ही राशिद याकूब खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के